अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है गरीब और इसकी राइटर हैं सबा खान। घर समेटते समेटते दोपहर तक इसकी हालत बरसों के मरीज़ जैसी हो जाती। बिखरे बाल, पसीने से शराबूर जिस्म, उतरी रंगत और दुखता हुआ हर जोड़। हर रोज़ वो नए रोज़ की तरह नए अल्फाज से अपनी ज़िंदगी को कोसती रहती थी। हालांकि वो बड़े धीमे मिजाज की औरत थी। एक कप चाय पी लूं ताकि मेरे जिस्म को कुछ आराम मिल जाए। पता नहीं किस वक्त वो सर झटक कर किचन में चली गई। अपने छोटे से घर के इस छोटे से किचन को वो बड़ी नफासत और तरतीब से रखती थी। एक कप चाय के लिए इस्तेमाल होने वाले बर्तन भी दूसरे वक्त पर नहीं छोड़ती थी, इसीलिए तो इसका सारा दिन काम की नज़र हो जाता था। इसने अलमारी से पतीली निकाली और चूल्हे पर रख कर इसमें आधा कप पानी और दूध मिलाकर उबलने के लिए रख दिया। वो 2 चमचे चाय के पत्ती डाल दी, क्योंकि वो हमेशा चाय तेज़ पीती थी। जैसे ही चीनी का डब्बा खोला, धक से रह गई। जैसे ही चीनी का डब्बा खोला, धक से आंखें डुबडुबा गई और होंठ लरजने लगे। इसकी आंखें वो तो डबडबा रशीद गई और के होंठ आने को लरजने तूफान लगे। समझ रही वो थी तो रशीद कि के पता आने नहीं को किस तूफान वक्त तूफान समझ आ रही जाए। थी कि पता यहाँ तो नहीं इसका किस वक्त दिमाग और तूफान आ जिस्म जाए। को सुनामी यहाँ का तो सामना इसके था, दिमाग और जिस्म क्योंकि को रशीद सुनामी खान का के घर सामना में था। किसी चीज़ क्योंकि का रशीद ख़त्म खान होना के घर सुनामी में से किसी कम चीज़ नहीं का था। ख़त्म होना कभी सुनामी कभी से कम ज़िंदगी नहीं इतनी था। जहरीली क्यों कभी हो कभी जाती ज़िंदगी है, इतनी जो पल जहरीली पल क्यों हो मारती जाती रहती है। इसने अपने दोनों हाथों से सर को मजबूती से पकड़ लिया। चलो बाकी के साथ ये जहर भी पी लेती हूँ, कम अज़ कम जिस्म को कुछ हरारत तो मिल जाएगी। वो जैसे खुद को दिलासा दे रही थी। आने वाले तूफान को सहने के लिए एक ज़ोरदार धक्के के साथ वो दीवार से टकरा गई। इसका सर बुरी तरह जख्मी हुआ। वो अपने पल्लू से सर को गर्म फूंक से टिकोर देते हुए उठ गई। कितनी बार तुझसे कहा है कि रोज़ रोज़ ये तमाशा ना किया करो। हर रोज़ 2-3 चीज़ें ख़त्म हो चुकी होती हैं। किधर जाती हैं ये सब? कुछ बताओ, बेचती हो या खाला के यहाँ भिजवा देती हो? मुझे बताओ। वो इसे बालों से पकड़कर मुसलसल मार रहा था। खाला सुगरा, जो इसकी वाहिद रिश्तेदार थी, इस घर में और पड़ोस में रहने की वजह से इसकी वाहिद गमख्वार और हमदर्द थी। ऐसे मौक़ों पर हमेशा वक्त पर पहुंच जाया करती थी। छोड़ दो रशीद, क्या कर रहे हो? पागल हो गए हो क्या? खाला सुगरा ज़बरदस्ती इसके बाल रशीद से छुड़वाते हुए बोली। हाँ हाँ, पागल हो गया हूँ और इसने बनाया है मुझे पागल। सुकून से जीने नहीं देती है मुझे। औरत नहीं, चुड़ैल है ये, मुझे मारकर ही दम लेगी। वो गला फाड़ फाड़ कर चीख रहा था। अरे कुछ पता तो चले, ये आज फिर किस बात पर झगड़ा है? खाला सुगरा ज़च होते हुए बोली, जो इनके रोज़ रोज़ के झगड़ों से तंग आ चुकी थी। कितनी बार इस मनहूस को कहा है कि सौदा ज़रा एहतियात से इस्तेमाल किया करो, मगर इसके हाथों में बरकत नाम की कोई चीज़ ही नहीं। महीने का राशन 10 दिन में ख़त्म कर देती है। महीने का राशन? वो तंजिया चीखी, जो अभी तक खुद को गर्म फूंकों से टकोर दे रही थी। तुम महीने का लाते कब हो? तरसा तरसा के लाते हो और मैं फूंक फूंक कर इस्तेमाल करती हूँ। बंद करो अपनी बकवास। वो ज़ोर से धाड़ा। जानती हो कितनी महंगाई है, मगर तुम कैसे जानो? तुम तो महारानी बनकर उड़ना जानती हो। महारानी हूँ उड़ना? इसका अंदाज ऐसा काटदार था कि रशीद फिर दौड़ा मारने के लिए। छोड़ दे खाला मुझे, तेरा लिहाज है वरना। वो दांत पीसते हुए बोला। अरे बेटा बैठ जाओ आराम से, क्यों खुद को पागल बनाया है? अल्लाह का दिया सब कुछ है तेरे पास। लोग तुझे देख कर रश्क करते हैं कि कितनी जल्दी तूने तरक्की कर ली, तो फिर क्यों इन छोटी छोटी चीज़ों के लिए अपनी ज़िंदगी अजीरन करता है? खाला की बातें हमेशा इस पर असर कर जाती थी। इनकी ज़ुबान मीठी ही इतनी थी कि सारे मोहल्ले वाले इनकी बहुत इज्जत करते थे। तू क्या जाने खाला, शीदे से रशीद खान का सफ़र मैंने कितनी मुश्किलों से तय किया है। वो फिर से अपनी गुर्बत की दास्तान सुनाने लगा। जानती हूँ बेटा, क्यों नहीं जानती, लेकिन एक बात है, मेहनत ज़िंदगी में बहुत से लोग करते हैं, मगर हर एक को ऐसा सिला नहीं मिलता, और जिसको मिल जाए इसे शुक्र करना चाहिए। और तुम लोग जी कितने हो? मियाँ बीवी और एक बेटा बस। इसीलिए तो आगे का सोच रहा हूँ। वो अपनी बात पे अड़ा रहा। अब भी अल्लाह ने दिया है, आगे भी देगा इंशाअल्लाह। इसको अल्लाह की ज़ात पर यकीन कहाँ। ये दुनिया तो इसके ज़ोरे बाजू पे चलती है। सबको ये
رزق دیتا ہے۔ وہ جو کافی دیر سے خاموش بیٹھی تھی ابل پڑی۔ دیکھ رہی ہو خالہ کیسا زہر اگل رہی ہے، اس کی اسی نحوست اور نفرت کی وجہ سے میرے گھر میں برکت نہیں۔ اور خالہ کی ڈیوٹی لگ گئی، کبھی رشید اور کبھی نزہت کو چپ کروانے کی، مگر طوفان بدتمیزی بڑھتا گیا۔ خالہ اسے چپ کرا دو ورنہ بہت برا ہو جائے گا۔ آج کیا ہوگا، اس سے زیادہ برا ہونا بھی باقی ہے۔ تیرا غلام نہیں ہوں جو تیری بکواس سنتا رہوں گا، تجھ سے 1000 درجے بہتر کو لے آؤں گا۔ بس یہی آخری حربہ ہوتا ہے تم مردوں کا۔ دیکھ تو چپ ہو جا ورنہ میرے منہ سے کچھ نکل جائے گا تو نکال، میں بھی تو دیکھوں تیری مردانگی۔ اچھا میری مردانگی دیکھنا چاہتی ہے؟ وہ غصے سے لال بھبوکا ہو رہا تھا اور خالہ ان دونوں کے بیچ دوڑ دوڑ کر تھک گئی، لیکن کسی نے اپنی زبان بند نہیں کی۔ تو پھر سن، میں تجھے طلاق دیتا ہوں۔ اس نے اپنے الفاظ 3 بار دہرائے اور ایک ہی پل میں برسوں کے بنائے گھونسلے کے تنکے بکھر گئے۔ وہ چرپائی پر لیٹے لیٹے مسلسل چھت کو گھور رہی تھی، جانے کس سوچ میں تھی۔ اس کے پہلو میں لیٹے بیٹے نے اسے کئی آوازیں دی لیکن وہ مسلسل خاموش تھی اور وہ اسے اماں اماں کہتے ہوئے نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ خالہ اگر تیرے بیٹے اور بہو مجھ سے تنگ آ جائیں تو مجھے ایدی سینٹر یا کسی دارالمان میں بھیج دینا۔ چھت کو گھورتے گھورتے بھی اس کو اندازہ تھا کہ خالہ نماز پڑھ چکی ہیں۔ کیوں؟ کیا کسی نے تجھ سے کچھ کہا ہے؟ خالہ ایک لمبی آہ نکالتے ہوئے آ کر اس کے پاس بیٹھ گئیں۔ نہیں، لیکن کب تک وہ رکھیں گے خالہ؟ ایک نہ ایک دن تو۔ اس لیے تو کہتے ہیں بیٹا کہ اپنے گھر کو اجڑنے نہیں دینا چاہیے، چاہے کہ کیسے بھی حالات ہوں۔ وہ کوئی گھر نہیں تھا خالہ، نہ کوئی زندگی۔ جب انسان کے پاس 2 پیسے آ جائیں تو پھر کوئی نظر نہیں آتا، چاہے وہ اپنی بیوی ہی کیوں نہ ہو۔ اس کی آواز بھرا سی گئی۔ اللہ خیر کرے گا، وہ اسباب پیدا کرنے والا ہے، تو پریشان مت ہو، سو جا آرام سے۔ لیکن وہ کہاں آرام سے سو سکتی تھی؟ خالہ سغرا کے ہاں آئے ہوئے 4 مہینے ہو گئے تھے۔ رشید دوسری شادی کر چکا تھا، ایک امیر لڑکی کے ساتھ۔ ہر مرد کو یہ خوش فہمی ہوتی ہے کہ امیر عورت اپنے ساتھ دولت لے کر آئے گی، لیکن وہ صرف اپنے امیرانہ چونچلے ہی لے کر آئی ہے۔ عقل کے ماروں کو اتنی سمجھ بھی نہیں ہوتی کہ بھاری جہیز کے سہارے زندگی نہیں گزرتی، نہ کسی کے ماہانہ خرچ کی ذمہ داری کوئی نہیں لیتا، چاہے وہ آپ کا امیر کبیر سسر ہی کیوں نہ ہو۔ اسی لیے رشید کی نئی شادی 5 ماہ ہی چل سکی اور 2 ناکام شادیوں کے بعد تو مرد پر لیبل لگ جاتا ہے کہ راہ چلتی بکارن بھی اپنی بیٹی کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ دیکھو بہن سغرا، میں ہمیشہ صاف بات کرتی ہوں۔ یہ ٹھیک ہے کہ اصغر کی بیوی مر چکی ہے اور 3 بچوں کا باپ ہے، تو نزہت کون سی جوان ہے، ایک بیٹے کی ماں تو یہ بھی ہے۔ میں یہ بھی مانتی ہوں کہ وہ غریب ہے، تو نزہت کون سا امیر گھرانے سے ہے؟ ہاں، وہ رشید جیسا کمینہ نہیں جو آج تک بیٹے کو بھی پوچھنے نہیں آیا۔ یہ گارنٹی دینے کے لیے میں تیار ہوں۔ خالہ سغرا چپ چاپ باتیں سن رہی تھی۔ دیکھ لو آپا بھی، ایسا نہ ہو کہ یہ بیچاری بھی رشید کی طرح۔ ارے ایسا کچھ نہیں ہوگا، ساری عمر مجھے دعائیں دو گی۔ آپا بھی، خالہ سغرا کی بات کاٹتے ہوئے بولی، میرے پاس تمہیں دینے کے لیے شاید پیسے نہ ہوں، لیکن محبت اور عزت دے سکتا ہوں۔ میں شاید تمہاری بڑی بڑی خواہشات پوری نہ کر سکوں، لیکن چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا ضرور خیال رکھوں گا۔ آج سے یہ تیرے بچے ہیں اور تمہارا بیٹا میرا بیٹا ہے۔ زندگی اسی طرح ایک دوسرے کا دکھ درد بانٹتے اور ایک دوسرے کا احترام کرنے سے گزرتی ہے۔ وہ چھوٹا سا غریب خانہ جہاں وہ بے شمار اندیشوں کے ساتھ سب کچھ اللہ پر چھوڑ کر آئی تھی، اچانک بہت بڑا اور کشادہ معلوم ہونے لگا، کیونکہ یہاں کے رہنے والوں کے دل بڑے تھے۔ وہ اچانک دیوار کے پیچھے چھپ کر دیکھنے لگا، جب ایک معمولی شکل و صورت کا آدمی بائیک پر گھر کے اندر داخل ہوا۔ ایک طنزیہ مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ اب تو خوب مزے کر رہی ہوگی، اس نے عمارت کی خستہ حالت دیکھ کر دل ہی دل میں سوچا کہ اچانک اندر سے آنے والی آوازوں پر وہ چونک گیا تھا۔ کیوں لائے ہو میرے لیے یہ سوٹ؟ پچھلے ہفتے بھی لائے تھے ایک۔ میں نے دیکھا کہ تیرے پاس گرمی کے کپڑے کم ہیں، اب قیمتی نہیں دلا سکتا تو یہ سستے تو دے سکتا ہوں۔ ان پیسوں سے
چینی لے آتے، ختم ہو گئی ہے، وہ سہمے انداز میں بولی، کیونکہ چینی فوبیا اسے ابھی بھی تھا۔ چینی ختم ہو گئی، تم نے بتایا کیوں نہیں؟ چلو میں کل لے آؤں گا، اس سے ذرا ایک گھونٹ پی لو۔ اس نے اپنی پیالی اس کے ہونٹوں کے قریب کی۔ مجھے پتہ ہے کڑوی ہے، وہ منہ بسورتے ہوئے بولی۔ تم ایک گھونٹ تو لو نا۔ اس نے زبردستی اس کو ایک گھونٹ پلایا۔ اب جب بھی چینی نہ ہو تو میری چائے سے گھونٹ پیا کرو، یہ میٹھی ہو جایا کرے گی۔ آپ بھی نا۔ وہ شرما کر اندر چلی گئی اور اصغر مسکرا کر چائے پینے لگا۔ اچھی اور میٹھی بات بھی صدقہ ہے۔ دیوار کے ساتھ کھڑے رشید کو اس حدیث کا مفہوم آج سمجھ میں آیا۔ تو واقعی غریب ہے شیدا۔ رشید خان تو کبھی نہیں بنا، کیونکہ اس کے پاس محبت کی تجوری نہیں، چاہتوں کا خزانہ نہیں اور اچھے الفاظ کا ذخیرہ نہیں۔ چائے چینی پر تو پیسے لگتے ہیں، مگر اچھی بات کرنے پر تو کچھ بھی نہیں لگتا۔ اس نے بے اختیار اپنی ہتھیلی کو دیکھا۔ وہ لکیر جو کبھی نجومی اس کو قسمت کی لکیر بتاتے، آج اسے غربت کی لکیر نظر آئی۔ اس کی آنکھوں سے دو موٹے موٹے گرم آنسو لڑک کر اسی لکیر میں پیوست ہو گئے۔